अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लव स्टोरी नॉवेल्स। तुम भी शर्म, तुमने मरने का ड्रामा रचाया मेरे आगे। दोराब को यकीन ही नहीं आ रहा था। नाज़लीन ने झुकी नज़र से हाँ में सर हिलाया जब दोराब ने उसके बाल मुट्ठी में लिए थे। मुझे लगा मेरी किस्मत ने खेल खेला है मेरे साथ, लेकिन नहीं, खेल तो तुमने खेला। मैं ठीक था, सब लड़कियां एक जैसी होती हैं। उसने नाज़लीन की गाल पर दोबारा अपना हाथ छाप कर कहा था। दराब, नाज़लीन ने हिम्मत की, अपनी ज़ुबान से मेरा नाम भी मत लेना। दराब ने उंगली उठाई। नाज़लीन रो नहीं रही थी। राशिद वहां आया था। उसने नाज़लीन को घास पर देखा, फिर उसकी नज़र दराब पर पड़ी। नाज़लीन ने अपने पापा को वहां से जाने का कहा, जो कि एक दरख्त की ओर में छुप गए। नाज़लीन, मुझे क्यों छोड़ा तुमने? दराब घुटनों के बल बैठकर उसका चेहरा थाम चुका था। क्योंकि मैं तुम जैसे इंसान के साथ नहीं रह सकती जिसने इतने लोगों की जान ली हो। तुम एक खूनी हो, और यहाँ तक कि तुम्हें तो तुम्हारी माँ ने बेचा। क्योंकि नाज़लीन चिल्लाई, उससे पहले वो और कुछ कहती जब दोराब का सब्र खत्म हो गया। उसने अपना हाथ उठाया। आई हेट यू। तुम जानती हो, पहली मर्तबा मैंने एक लड़की से प्यार करना महसूस किया, उसके लिए फीलिंग्स महसूस की, लेकिन अब समझ आया वो मेरी बहुत बड़ी गलती थी। दराब ने अपना चेहरा साफ किया। वो जाने लगा, लेकिन मुड़ा। नाज़लीन, मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम मुझे इसलिए छोड़ोगी कि मैं बुरा हूँ। तुम्हें पता है, तुम्हारे लिए मैं बदल चुका था, लेकिन अब मैं वही पुराना दराब शाह हूँ, वही माफिया बॉस। उसने शैतानी मुस्कुराहट से कहा और चला गया। राशिद नाज़लीन के पास आया। नाज़लीन फूट फूट कर रोने लगी थी। तुमने उसे सच क्यों नहीं बताया? नहीं पापा, उसे आगे बढ़ने दो, मुझे तुम पर फख्र है। राशिद ने उसे गले लगाया और उस वक्त को याद किया जब वो हॉस्पिटल में थी। उसने अपने डॉक्टर से कहा, जो कि उसका जानने वाला था, और उसकी मदद से फेक डेथ न्यूज़ बनवाई थी। अपनी बेटी को वो इस जंजल से दूर करना चाहता था जिसमें फंस कर उसकी जान भी खतरे में हो। इसलिए दोराब से वो नाज़लीन को छुपाता आया था। राशिद अपनी बेटी को टूटे दिल के साथ घर ले आया था। उसे खदशा था कि 1 साल सुकून के बाद अब दोबारा उसे बेसुकूनी का सामना करना पड़ेगा। उसकी हिम्मत कैसे हुई तुम्हें थप्पड़ मारने की? मेरे होते हुए उसका कोई हक नहीं तुम्हारे साथ ऐसा करे। तुमने उसे सच्चाई क्यों नहीं बताई? राशिद ने उसकी गाल को छूकर कहा, जो कि लाल हुई थी। नहीं पापा, पहले भी मैं बता चुकी हूँ कि उसे अपनी नई जिंदगी का आगाज करने दें। और रही बात तलाक की, तो वो मुझे बिल्कुल नहीं देगा। मेरी हिम्मत भी नहीं है दराब से तलाक का बोलूं, इसलिए मैं कुछ दिन तक खुद ही हाथ पैर हिलाऊंगी। दराब ने बिजली, पानी और सारी सहूलत उनके घर से कट ऑफ करवाई थी। मिसेस दराब, मेरा सिक्का हर जगह चलता है, और मैं तुम्हें ऐसे सुकून से तो बिल्कुल भी नहीं रहने दूंगा। तुमने मुझे बेहाल किया था, अब तुम्हारी बारी है। दराब ने शैतानी मुस्कुराहट चेहरे पर उछालकर खुद को आईने में देखा था। ये बात सच थी कि जब से नाज़लीन के जिंदा होने की खबर सुनी थी और उससे मिला था, तो दराब के चेहरे पर सुकून छा गया था। पापा, पानी नहीं आ रहा। नाज़लीन ने जैसे टैब ऑन की तो पानी खत्म था, और बिजली भी नहीं है। राशिद ने उसे कहा और कंप्लेन करने के लिए नंबर डायल किया। जी, मैं घर नंबर 6 से बात कर रहा हूँ। हमारे घर में ना पानी है ना बिजली। क्या मैं वजह जान सकता हूँ? जी, आएगा भी नहीं, ऊपर से ऑर्डर्स हैं। दूसरी तरफ से जवाब मौसूल हुआ, दराब ने ही करवाया है ये सब। नाज़रीन ने उसकी बात सुनी तो कहा, इट्स ओके बेटा, हम 2-3 दिन में ही चले जाएंगे यहाँ से। नाज़रीन गहरी नींद सो रही थी। आधी रात को वो खिड़की से उसके रूम में आया। दराब ने उसका चेहरा देखा, जो बेसुकूनी में डूबा हुआ था। उसके बाद उसका चेहरा अपने हाथों में थामा, उससे पहले कि नाज़रीन शोर मचाती, क्योंकि वो उठ गई थी। दराब ने उसके मुंह के अंदर अपना रुमाल ठूंसा था। शिश, एक लफ्ज भी नहीं, नहीं तो तुम्हारे बाप को ये माफिया खूनी बुरा इंसान मार डालेगा। दराब ने चबा चबा कर बोला। नाज़लीन ने डर के मारे सर हिलाया। दराब ने उसका मुआयना किया था। पहले से भी वीक थी, उसका दिल मचल रहा था। नाज़लीन की गुर्बत की प्यास उसने पूरे 1 साल बर्दाश्त की थी। यही सोचकर वो उसकी गर्दन पर झुका था। अपने दहकते तड़पते लब उसने उसकी गर्दन पर रखे थे। नाज़लीन की सांसें तेज हो चुकी थीं। न जाने क्या था उसके दिल में कि वो भी उसे पीछे न हटा सकी। आहिस्ता आहिस्ता दराब की शिद्दत में इजाफा हो रहा था। वो अपने होठों का मरकज अब नाज़लीन के दिल को बना चुका था। नाज़लीन के आंसू निकले थे। वो उसे मजबूती से बेड के साथ पिन कर चुका था।
اس کے انداز سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ شاید اس سے وہ اپنے اندر کے غبار کو کم کرنا چاہتا تھا۔ پلیز دوراب نہیں، نازلین بمشکل بول پائی تھی۔ دوراب نے اس کی جانب اپنی نظر اٹھائی تو اس کے روتے بھیگے چہرے کو دیکھ کر دوراب کا دل پگھلنے لگا تھا۔ دوراب نے اس کے ہاتھوں میں اپنے پھنسائے ہوئے ہاتھ چھڑا کر اس کے ہاتھوں کو بیڈ سے آزاد کیا۔ نازلین کی آنکھوں میں درد تھا۔ دوراب نے اسے محسوس کیا، اس کا چہرہ پیار سے تھام کر اس کے ماتھے پر لب رکھے اور اسے اپنے سینے سے لگایا۔ تم بے حیا، بے شرم ہو، آئی ہیٹ یو، آئی جسٹ ہیٹ یو۔ اچانک ہی اس نے ایک جھٹکے سے نازلین کو خود سے دور کیا تھا۔ تم بھی برے ہو۔ نازلین نے خود کو چادر سے ڈھانپ کر روتی آواز سے شکوہ کیا تھا۔ یہ مگرمچھ کے آنسو مت بہاؤ، مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہیں ہاتھ بھی لگانے کا، میں خود کو گندا نہیں کرنا چاہتا تمہیں چھو کر، اس نے نازلین کا چہرہ دبوچ کر کہا اور وہاں سے نکل گیا۔ اگلی صبح بھی وہاں کوئی بجلی اور پانی نہ تھا۔ راشد مارکیٹ سے پانی اور کھانے پینے کی اشیاء لے کر آیا۔ شام کو دوراب نے گنڈوں کو بلوایا تھا، اس کے گھر میں داخل ہو جاؤ اور توڑ پھوڑ کرو، اس نے سخت آرڈر دیا۔ اوکے سر۔ سر، ان دونوں کو مارنا بھی ہے؟ ایک آدمی نے پوچھا۔ ہاں، کیوں نہیں، لیکن حد میں رہتے ہوئے، دوراب نے مسکرا کر کہا۔ اسے یاد آیا جس دن اس نے ڈاکٹر سے یہ سنا تھا کہ نازلین مر چکی ہے۔ اس نے کتنی منتیں کی تھیں، لیکن ڈاکٹر نے اسے نازلین کو دیکھنے نہ دیا۔ جیسے تیسے کر کے وہ نازلین کے روم میں گیا تھا تو بیڈ خالی تھا۔ وہ اسی سوگ میں رہتا تھا کہ اس نے آخری بار نازلین کا دیدار نہ کیا اور راشد نے اس کے ملنے سے پہلے ہی نازلین کو دفن کر دیا تھا۔ وہ اسی غم میں آدھا ہوا تھا۔ آج رہ رہ کر دوراب کو ان سب باتوں پر غصہ آیا تھا کہ اس لڑکی نے اس کی پرواہ بھی نہ کی کہ اس پر کیا بیتی ہے۔ دونوں باپ بیٹی کھانے میں مصروف تھے جب گنڈوں نے حملہ کیا اور ان کے گھر داخل ہوئے۔ ان کے ہاتھوں میں ہاکی تھی، اس سے وہ توڑ پھوڑ کر رہے تھے۔ راشد نے انہیں روکنے کی کوشش کی جب انہوں نے راشد کو اسی ہاکی سے پیٹنا شروع کیا۔ نازلین نے اپنا فون لیا اور پولیس کو کال کرنے والی تھی جب ایک نے اس کا فون کھینچ کر اسے دھکا دیا۔ نازلین کا سر ایک ٹیبل سے ٹکرایا تھا، اس کے سر پر گہرا کٹ لگ چکا تھا۔ اس نے اس کے پیٹ پر ٹانگ ماری جس کی وجہ سے خون کا ایک بلبلہ اس کے منہ سے نکلا تھا۔ درد سے نازلین کرا کر رہ گئی تھی۔ وہ لوگ کچھ وقت کے بعد نکل چکے تھے۔ درد سے سسکتی نازلین کی ہمت جواب دے چلی تھی، اس سے کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا تھا۔ راشد کی حالت بھی اس کے جیسی ہی تھی۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ دوراب اتنا گر جائے گا۔ راشد کو افسوس ہوا۔ اس کی بات پر نازلین آنسو بہانے لگی۔ اگلے روز دوراب ان کے گھر داخل ہوا۔ راشد اور اس کی بیٹی فرش پر سو رہے تھے۔ ڈر کی وجہ سے نازلین اپنے باپ کے ساتھ لگی تھی، جبکہ خون کے نشان اس کے سر اور منہ پر موجود تھے۔ اسے برا لگا تھا جب ہی اپنے گھٹنوں پر نازلین کے پاس جا کر بیٹھا، اس کے زخموں پر اپنی ایک انگلی پھیری۔ اس کی آنکھوں سے آنسو پھسل کر چہرے پر آیا تھا۔ اس نے فوراً چہرہ دوسری جانب کر کے اپنا آنسو صاف کیا۔ خود پر کنٹرول کر کے وہ کھڑا ہوا۔ چچ چچ، اس نے تالیاں بجائیں اور پاس پڑے ٹیبل پر اپنی پوری قوت سے لات ماری۔ نازلین اور راشد شور کی وجہ سے اٹھ چکے تھے۔ سامنے کا منظر دیکھ کر نازلین سہم گئی تھی۔ دھوکہ دینے سے کیا ملتا ہے؟ اچھا یہ بتاؤ، تمہارا کوئی عاشق بھی ہے کیا؟ بولو بولو، یا پھر بہت سارے عاشق ہیں؟ ہاں، تبھی مجھے چھوڑا مرنے کا جعلی بہانہ کر کے۔ دوراب اب پورا پاگل لگ رہا تھا۔ شٹ اپ، تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب کر کے تم مجھے کمزور کر دو گے؟ نہیں، بالکل نہیں، تم سے چھٹکارا پا کر ہی رہوں گی میں، نازلین چلائی تھی۔ لیٹس سی ڈارلنگ۔ دوراب واپس چلا گیا۔ اگلے دن سب کچھ ٹھیک تھا۔ راشد نے نیا گھر خریدا تھا جو کہ پرانے والے سے کچھ فاصلے پر تھا۔ 3 دن آرام سے گزر چکے تھے۔ راشد کو یہی لگ رہا تھا کہ دوراب اب اور تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ نازلین بھی اس بات سے متفق ہوئی۔ اتنے میں کچھ بچے اس کی طرف آئے اور ہاتھ میں دعوت نامہ اس کی طرف بڑھایا، جو کہ ڈرائنگ کے مقابلے میں چیف گیسٹ کے طور پر شرکت کا دعوت نامہ تھا۔ راشد نے اسے جانے پر اصرار کیا کہ اسی بہانے اس کا دل بہل جائے گا۔ سب ٹھیک ہے نا؟ نازلین ٹھیک ہے نا؟ جی سر، سب ٹھیک ہے، ہم نظر رکھو اس پر۔ دوراب نے فون بند کیا۔ مجھے غنڈے نہیں بھیجنے چاہیے تھے اور انہیں نازلین کو مارنے کی اجازت بھی نہیں دینی چاہیے تھی۔ اس کی رنگت کتنی پیلی تھی، خون بہہ رہا تھا اس کا۔ دوراب نے کوفت سے اپنا سر تھاما۔ یہ میری غلطی ہے، صرف میری۔
اس نے 2 بندوں کو بلوایا۔ مجھے مارو۔ دونوں اس کی بات سن کر شوق ہو گئے تھے۔ میں نے کہا مجھے مارو، اس نے چیخ کر کہا۔ دونوں اب اسے گھونسے اور تھپڑ مارنے لگے تھے۔ اس کے منہ سے خون رسنے لگا تھا۔ اس نے ان دونوں کو باہر نکلنے کا حکم دیا۔ اب ٹھیک ہے، میں نے خود کو بھی سزا دے دی کیونکہ میں نے ناظرین کو سزا دلوائی۔ 2 دن کے بعد وہ فنکشن پر گئی تھی۔ وہ اپنی نشست پر بیٹھی تھی۔ راشد ہمیشہ سے ہی اس کے ساتھ جاتا تھا۔ 1 سال ہو چکا تھا لیکن وہ اسے اکیلا نہیں چھوڑتا تھا۔ اپنی بیٹی کی دیکھ بھال کرنے کے لیے وہ اپنی جی جان لگاتا تھا۔ قسمت کا کرنا ایسا ہوا کہ دوراب بھی اسی فنکشن پر انوائٹڈ تھا۔ دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھا۔ نازلین نے فوراً اپنی آنکھیں جھکا لی تھیں۔ نظریں تو وہی چکاتے ہیں جو غلط کام کرتے ہیں۔ دوراب اس تک آیا تھا۔ یہ سن کر نازلین کی آنکھ سے آنسو نکلا تھا۔ ہمیں اکیلا کیوں نہیں چھوڑ دیتے تم؟ راشد نے تنگ آ کر یہاں وہاں دیکھا اور دانت پیس کر کہا۔ نازلین نے نوٹ کیا تھا کہ دوراب کے چہرے پر بھی ویسے ہی لال نشان تھے جیسے اس کے چہرے پر تھے۔ دوراب نے بھی اس کے لال چہرے کو دیکھا تھا۔ ایک دوسرے کا درد دیکھ کر دونوں کی آنکھیں بھیگی تھیں۔ دوراب نے جھک کر اس کے چہرے کو تھاما تھا۔ نازلین بھی اس کا چہرہ بیٹھتے ہوئے اپنے ہاتھ میں تھاما تھا اور دوراب کا نچلا ہونٹ اپنے ہاتھ سے سہلایا تھا۔ دوراب کو اندازہ ہوا کہ وہ کیا کر رہا ہے، تبھی غصے سے اسے جھٹکا اور وہاں سے چلا گیا۔ پاپا، اسے پتہ چل جائے گا، چلیں ادھر سے، چلتے ہیں، نازلین نے گھبرا کر کہا۔ چھپ چھپا کر وہ وہاں سے نکل آئے۔ دوراب نے 10 منٹ کے بعد نوٹ کیا وہ وہاں پر موجود نہیں ہے۔ وہ بھی اٹھ گیا اور اپنے بندوں کو تلاش کرنے کا کہا۔ راشد واپسی کے لیے کار چلا رہا تھا جبکہ نازلین بیک سیٹ پر لیٹی مزے سے سو رہی تھی۔ راشد نے اچانک اپنے سامنے گھنڈوں کا گروہ دیکھا تو کار کو بریک لگائی، جو کہ اس کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہونے والی تھی۔ اس سے پہلے راشد کار ریورس کرتا جب گونڈوں نے اس پر حملہ کیا۔ سب کچھ دے۔ نازلین بیدار ہوئی اور سامنے کا منظر دیکھ کر حیران ہوئی تھی۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی جب ایک گنڈے کی نظر اس پر پڑی تھی۔ اس کی نظروں سے ہوس ٹپک رہی تھی۔ واہ، اس نے تو پیچھے بہت مست مال چھپایا ہے۔ نازلین نے اس کی بات سن کر خود کو چھپایا۔ راشد نے دوسری طرف اپنا سب کچھ ایک گنڈے کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ اس سے پہلے کہ نازلین کار کو لاک کرتی، جب ایک گنڈا آگے بڑھ کر دروازہ کھول چکا تھا، وہ نازلین کو گھسیٹ کر کار سے باہر لائے۔ نازلین نیچے سڑک پر گری تھی۔ مت کرو یہ سب، راشد کو گونڈوں نے مار مار کر ادموا کر دیا تھا۔ چھوڑو مجھے، چھوڑو، وہ چلانے لگی تھی۔ سر، گونڈوں نے ان دونوں پر حملہ کر دیا ہے۔ دوراب کو دوسری طرف اپنے بندوں سے پتہ چلا۔ سر، وہ راشد کو مار رہے ہیں اور اس لڑکی کو چھیڑ رہے ہیں۔ دوراب کو اور بتایا گیا۔ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ جلدی وہاں پہنچو، کچھ مت ہونے دینا، میں آتا ہوں۔ دوراب کے چہرے پر پسینہ چھانے لگا تھا۔ 2 لوگ نازلین پر چکے تھے جو کہ رینگ کر سڑک سے پیچھے ہو رہی تھی۔ اتنے میں دوراب کے لوگ وہاں پہنچ گئے اور ان دونوں کو نازلین پر سے ہٹایا۔ دوراب کے لوگ ان گنڈوں کے مقابلے میں کم تھے، لیکن کوئی بھی نازلین کے پاس جاتا وہ لوگ اسے پیچھے کرتے تھے۔ نازلین نے بھی رینگ کر پیچھے ہوتے ہوئے اپنی جان بچائی تھی۔ دوراب 5 منٹ میں وہاں پہنچا تھا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دل دہل گیا تھا۔ 2 لوگ دوبارہ نازلین کے پاس جا رہے تھے جو کہ سڑک کے درمیان پڑی تھی۔ دوراب کا خون ابل چکا تھا۔ دوراب، دوراب بچاؤ! نازلین اسے دیکھ چکی تھی۔ اتنے میں ایک گنڈے نے اس کے بال دبوچے تھے۔ دوراب کا غصہ اور بڑھا تھا۔ اس نے بڑھ کر انہیں پیٹنا شروع کیا تھا۔ نازلین وہاں سے رینگ کر روڈ کی دوسری جانب چلی گئی۔ نہ جانے کیوں وہ دوراب سے چھپنے کی کوشش کر رہی تھی اور روئے جا رہی تھی۔ دوراب نے سب گنڈوں کا صفایا کیا تھا اور اس کے بعد سکا سانس لیا جب راشد کی تالیوں کی آواز اس کے کانوں میں پڑی جو کہ نازلین کے پاس کھڑا تھا۔ دوراب اس تک پہنچا۔ واؤ دوراب، واؤ! چھی، تم اتنے گر جاؤ گے؟ میری بیٹی سے بدلہ لینے کے لیے گنڈوں کو بھیجو گے اور پھر ہمیں بچانے کا ڈرامہ کرو گے؟ واٹ؟ دوراب اس کی بات سن کر حیران ہوا۔ مجھے خوشی ہے کہ میری بیٹی نے تجھے چھوڑ دیا۔ راشد نے آگے بڑھ کر اسے تھپڑ مارا تھا۔ دوراب کا پارا ہائی ہوا جب ہی راشد پر مکے برسانے لگا تھا۔ میرے پاپا کو چھوڑو! نازلین نے دوراب کی ٹانگیں پکڑی۔ دوراب نے نازلین کو دیکھا تو اسے چھوڑ کر نیچے بیٹھ کر نازلین کو سینے سے لگایا تھا۔ اپنی آنکھیں بند کر کے اس نے نازلین کو محسوس کیا۔ ہمیں جانے دو، نازلین نے اس سے کہا، جس پر وہ اسے چھوڑ کر دوبارہ کھڑا ہوا۔ نازلین ابھی بھی سڑک پر بیٹھی تھی۔ چلو چلیں،
दराब के लोग कुंडों को ठिकाने लगाने गए थे। दराब गाड़ी में बैठने लगा जब राशिद ने उसे पीछे से मुक्का जड़ा था और कहा कि तुम यही डिजर्व करते हो। आज तुम्हारी वजह से नाज़रीन की ये हालत है, राशिद ने चीख चीख कर कहा। वो खड़े होने की कोशिश करने लगी, लेकिन इससे खड़ा नहीं हुआ गया। एक दफा फिर से उसे लाचारी का एहसास हुआ था। राशिद ने एक कार देखी जो कि नाज़रीन की जानिब बढ़ रही थी, जबकि दराब राशिद पर मुक्के बरसाने में मसरूफ था। मुझे छोड़ो, मेरी बेटी को बचाओ, वो चल नहीं सकती, राशिद ने चीख कर कहा था। दराब को लगा था उस पर किसी ने आसमान गिरा दिया है। उसने मुड़कर देखा तो एक कार नाज़रीन की तरफ तेज रफ्तारी से बढ़ रही थी। दराब को कुछ समझ नहीं आ रही थी। राशिद फौरन नाज़रीन को बचाने के लिए भागा, लेकिन उसका पाँव झाड़ियों में फंस चुका था। बेटा हिम्मत करो, दराब उसे बचाओ, वो नहीं चल सकती, नहीं चल सकती, उसे बचाओ। उधर से ही वो नाज़रीन को आवाज़ लगाने लगा, लेकिन दराब के कानों में बस यही गूंज रहा था कि नाज़रीन नहीं चल सकती। राशिद ने जाने की हिम्मत की, लेकिन उसकी टांगों में झाड़ियां फंस चुकी थीं। नाज़रीन ने दराब की जानिब देखा। उसने उठने की कोशिश की, लेकिन सब बेसुध। वो रेंगने लगी, लेकिन कार की स्पीड तेज थी। दराब ने कार देखी तो फौरन उसकी जानिब लपका था। एक गलाबाजी खाकर उसने नाज़रीन को पीछे हटाया। नाज़रीन को उसने अपनी पनाहों में छुपाया था। तुमने तो मुझे डरा ही दिया था नाज़रीन। नाज़रीन खौफ से कांप रही थी। दराब ने उसे और जोर से सीने से लगाया। मुझे डरा दिया तुमने। दराब ऊंचा ऊंचा रो रहा था। इतने में उसके लोग ओंडों को ठिकाने लगाकर वापस आ चुके थे। दराब खड़ा हुआ जबकि नाज़रीन सड़क पर ही थी। राशिद का पाँव बुरी तरह जख्मी था। वो नाज़रीन की तरफ गया और सड़क पर बैठकर उसे अपने गले लगाया। पापा, आप ठीक तो हैं? नाज़रीन ने पूछा। हाँ, मैं ठीक हूँ। राशिद ने उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन अपने जख्म की वजह से वो ना कर पाया। तुम जाओ, मैं कर लूँगा, दराब ने राशिद को कहा। दराब ने उसे उठाया। नाज़रीन दराब को इग्नोर कर रही थी। दराब के लोगों ने अपने साथ राशिद को बिठाया, जबकि खुद दराब और नाज़रीन अलग कार में थे। खौफ से वो कांप रही थी। दराब ने उसे अपनी गोद में बिठाया था और उसकी बाजुओं पर हर जगह सुर्ख निशान थे। ये सोचकर वो बुरी तरह रोने लगी थी। दराब ने उसे मजबूती से पकड़कर उसको थपकी दी। शिश, कुछ नहीं हुआ। दराब ने उसे हौसला दिया। उन्होंने मुझे टच किया। दराब नाज़रीन रोने लगी। नहीं नहीं, किसी ने भी नहीं छुआ। दराब ने उसका चेहरा अपनी जानिब करके उसके आंसू पहुंचे। नहीं, उन्होंने मुझे गंदा किया, मैं बुरी हूँ, गंदी हूँ। इतने में दराब ने उसके होंठों पर अपने होंठ रखे थे। नाज़रीन सरप्राइज हो चुकी थी, लेकिन उसने मुज़ाहमत ना की। नहीं नाज़ो, तुम बिल्कुल भी गंदी नहीं हो, बल्कि गंदे तो वो थे। दराब ने उससे अलग होकर कहा। आप मुझे छोड़ेंगे तो नहीं? नाज़रीन ने डर कर कहा। नहीं, कभी नहीं। दराब ने उसका माथा चूमा। वो दोनों फार्म हाउस पहुंचे थे। डॉक्टर ने नाज़रीन की बैंडेज की। राशिद भी वहां पहुंच चुका था। नाज़रीन, दराब को सब पता चल गया है, नाज़रीन को राशिद ने कहा। मैं जानती हूँ पापा। इतने में दराब उसके रूम में दाखिल हुआ। उन दोनों को देखकर माजी उसके दिमाग में घूमने लगा था। कैसे वो उसे तलाश करने गया था, लेकिन पता चला कि वो वहां नहीं है। उसे पता चला था कि वो अपनी मर्जी से उससे दूर हुई है। उसने तकलीफ दी थी नाज़रीन को, लेकिन उसका दिल फिर भी नाज़रीन के लिए धड़कता था। वो जी नहीं पा रहा था इसी चक्कर में कि नाज़रीन ठीक भी है कि नहीं। वो उसके घर गया जब वो दोनों फर्श पर थे। वो उसे हर्ट करना चाहता था, लेकिन ना कर पाया। वो इस फंक्शन पर दोबारा मिला था, लेकिन उसके बाद वो हादसा। उसने नाज़रीन को तो बचा लिया, लेकिन एक नया तूफान आन खड़ा हुआ था कि वो चल नहीं सकती। उसकी नाज़रीन चल नहीं सकती। उसे याद आने लगा था। हाँ, उसने नाज़रीन को अपने पाँव पर खड़ा होता कभी नहीं देखा था। या तो वो बैठी होती या फिर लेटी होती। फंक्शन भी उसने इसलिए छोड़ा ताकि वो उसकी सच्चाई न जान सके। उसे अभी भी जवाब चाहिए था। क्यों, कैसे, कब? उसने मुझे क्यों नहीं बताया कि वो चल नहीं सकती? अब वो रूम में मौजूद था। राशिद को दराब ने बाहर जाने का इशारा किया था। नाज़रीन खौफ से कांप रही थी। दराब ने टीवी, वॉल्स, शीशा सब कुछ तोड़ फोड़ दिया था। क्यों, क्यों, क्यों मुझे नहीं बताया तुमने? दराब चिल्ला रहा था। डर से नाज़रीन दूसरी जानिब खिसकी थी। प्लीज, प्लीज मुझे मत मारना। दराब ने खुद को कंपोज किया और बेड की एक जानिब बैठकर अपने शूज उतारे। उसके बाद नाज़रीन को अपनी तरफ खींचा। नाज़ो, ये सब कैसे हुआ? नाज़रीन नीचे देखने लगी जब दराब ने उसका शोल्डर दबोचा। बोलो, 1 साल पहले
جب گولی لگی تھی تو میری اسپائنل نرو ڈیمیج ہو چکی تھی اور میں اس سے بولا نہ گیا۔ جب وہ دراب کے سینے سے لگی، دراب نے صبر سے کام لیتے ہوئے اس کا چہرہ تھاما۔ تو اس لیے تم نے مجھے چھوڑ دیا، صحیح کہا نا؟ دراب نے سختی سے کہا۔ تو یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج کی قسط بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو لائک کریں۔ تو ملتے ہیں اپنی اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔